مريض البريل نمبر وي البريل تاعك ولا نيو پتہ نہیں 0346 سال کو ہے شیخ تین میچ لودر تو چنگا پتہ ہی وی داد وقت دسا سے پرویز یہ اسدی ہے پرو انو رضوان یہ داؤد ہے شیخ ہے ملکی بلوچ ہے چلو ٹھیک سارے پلیئرین كيلو لودرا ها لودرا پینڈ سے نہ سولا صبر کار پینڈ سے نہیں چینج لگ دی وقت پتہ کر دے ہیں اے بھٹیو ڈھول لا کیتا ہے هاي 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 دوان دا 15 پینٹی نے برا کاشی چنگا کھیدا کھڑے ہی کے دال ملودرے دے بالاں ٹیکن سینے کھڑیاں كيرو ديري والا كير كير لودرا كير كير تيچو دا كير قدا كير عبد الرحمن فخر پو اي هاي وي شيخ آو لودرا آو لودرا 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 ما رضوانا حتو سولا اسد دمانی کلب وسیم شیخ تے بطری سعید لودرا کون ہے نا کون کیا گنٹ پا تو میرے نمبر نہیں ملے بابا مار لودرا مار لودرا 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 نہیں کہہ سی لودرا بھی کہہ سی لودرا بلا لودرا لودرا دا جام بہن چیتے والا جام پہ فائنل ان بعد فائنل مزہ فائنل ہی بو کرے سی با ہائے شیخا شیخا جوڑے ٹائم دے میچ شروع تھیو نے مزہ کرے نے نا ہر ہائے وہ لودرا ہائے وہ لودرا يارا باسي چنگا کھیدا کھڑے یار باسي تو میں او تے سوٹی حال حال اے شیخ اے شیخ ہائے وہ اگو فیصل خان سارے ہائے وہ شیخا ہائے وہ مجادہ چڑھا ودی بال نا چکر ہی مجادہ شیخ شیخ قیامت گجرا وے رولا تن تو کا استاد ملک آ ولودرا ہا اے ودیرے والا اروی لودرا دے ملکی اروی لودرا واقعی پر آ او دودا اے مولا ہدایت کرے جا اوه السلام عليكم هات
سيدي وسخا لي بال لي تي في ارو لودرا هاي وا ملكي ترا كامان وا ملكي تین منو جیرا جی میچ نہیں ویا تسا رہ گئے اج میں سوٹاں کو او صحیح سوٹے مار میچ تھی نہ پیا ہائے وشیخا ٹاپو لودرا کیری مرے سے کیری مرے سے نہیں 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 ہاں و لودرا دیرے وار کے اوئے ہوئے ہوئے شیخ پن تور هاي وشيخ فلال نئی سفدر آدھا تھی سفدر آکے خیر تھی جی گجرے کو هاي ملک یہاں چالی بطری کے تین تیس پوائنٹی ٹھیک ہے هاي اللہ درا دیکھو براہم سیٹے کے لگو یہ ہے مسئلہ اوہائے بھائی بھائی فیصلہ ہائے ہائے لودرا لودرا آوان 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 برینڈ توپی ہے ٹھیک ہے